على هنا. ها بس خلاص البندر خلوه يتعلم ہر بری میں کرنا پوسی کھانے ڈکنا دے تین بسم اللہ الرحمن الرحیم کھڑ دے گھر میں ہٹ وے تو کیا حال ہے موبائل نہ بھیجو میں تے ٹھیک ہے کوئی مٹی کوئی مٹی کرنی ایک منٹ تھال تھال چا کھٹڑے تے پہلے کھٹڑے 8 منٹ کھٹڑے تو تھال جا وا تھال ٹاون میں تو ڈیل سی کون اور سجی